خاتم مسخر بھی ہے،
اللہ کے درجات کو حل فرمائے. اللہ رب العزت میرے پتر و رحمہ آزاد, میرے شفیق الرحمان آزاد, میرے امام الرحمان آزاد, ایمان میں, زندگی میں, صحت میں برکت نازل فرمائے. جو اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے, ان کی حسنات کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرمائے, ان کی بیوی بیٹیاں بچے خاندان عزیز و اقارب سب کو صبر جمیل کی عطا فرمائے, اور اپنے خزانوں سے, خاص خزانوں سے ان کو سب پر رکھنے کی نازل فرمائے, ان کے تمام تعلق دار تھے, اتنے متعلقین تھے, اساتذہ تھے, شاگرد تھے, علماء تھے, طلباء تھے, مریدین تھے, اللہ سب پر رحم فرمائے, پوری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحم کی بادشاہ نازل فرمائے. اللہ میرے فضل و رحمان پر جو ذمہ داریاں آئے ہیں, اللہ اس کو ایمان کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے غیر کے خطاؤں سے جیسے پہلے میرے رب الجلال ان کے عبادت کی وجہ سے فرما دیتے, اب اپنا فضل کر ہمیں چنچاری گزاری رکھے, ان کو حوصلے کے ساتھ اس دین کو ان کی دماغ کو آگے چلانے کی توفیق عطا فرمائے. عمر پہ محمد ساری رحمت خزانہ سے بخش فرما دے, خدا مسلمین مسلمان مومنین مومنات کی مغفرت فرمائے, ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اپنی رحمت سے معاف فرما دے. میں تجھے سمجھتا ہوں میرا بھائی بہت خوش نصیب تھا, اور اس کے مقابلے میں میں اپنے آپ کو زیرو سمجھتا ہوں. میرے والا صدر رحمتہ اللہ علیہ نے یہ بھی فرمایا تھا کہ میں نے یہ بھی اللہ نے میری زندگی میں ڈالا تھا کہ ایک بچے کو اسکول ایجوکیشن اور پر ایجوکیشن کی طرف بھیجوں گا, تو وہ برا شہر میرے نام نہیں ہوگا. تو اللہ پاک نے بہت کرم فرمایا, نہ مجھے قابلیت ہے, نہ کوئی نیکی ہے, نہ کوئی تقویٰ ہے, گناہوں کے ڈھیر ہے. والے سبرحمۃ اللہ علیہ کی دعائیں تھیں, اللہ نے دنیا میں بہت بڑے عہدے دیے جو آخری درجے کے سب سے اعلیٰ عہدے میرے اللہ نے میرے والد محمد کی گاؤں سب کے عطا کیے. ایک دفعہ مجھے 17 گریڈ ملا, پہلے تبلیغ جماعت کے ساتھی وہاں تشریف لائے, کیونکہ میری دنیا میں تعلیم تھی شیطان صاف ہوتا ہے, مجھے شاید یہ اندازہ نہیں تھا کہ یہ دین والے کتنے قیمتی لوگ ہوتے ہیں. اس نے مجھ سے پوچھا, بابا کون سے گریڈ میں ہو؟ ہمارے ملک میں 17 گریڈ جسٹ گریڈ گنا جاتا ہے, لوگ بڑی چاہتوں کے ساتھ دعاؤں کے ساتھ گریڈ نصیب ہوتا ہے. تو شیطان نے مجھے فخر دلوا کر ان کو یہ جواب دلوایا. میں نے ذرا چوڑے ہو کر اسے کہا کہ میں 17 گریڈ میں ہوں. اس نے مجھے ایک بات کہی, اس نے کہا تھا دنیا کے تو 17 گریڈ لے لیے,
کوئی آخر پر ایک گریڈ تو لے لو. میں نے کہا حضرت آپ نے سچ کہا, شیطان نے کچھ یہ غلط بات نہیں کری, میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں کہ میرے اللہ نے مجھے ڈائریکٹ 18 گریڈ میں حضرت ریسرچ کمیشن کی طرف سے مجھے سلیکٹ کروا دیا. مجھے اللہ نے اعلیٰ سے اعلیٰ عہدے عطا کیے, کنٹرولر بورڈ ملا, چیئرمین, ای جی او ایجوکیشن, جو بھی محکمہ تعلیم کیا اعلیٰ عہدے کے میرے اللہ نے مجھے عطا فرمائے. لیکن میں سمجھ پانا کہ کیا حیثیت جو آخرت دیں گے, کامیاب تو وہی ہوں گے. اب حضرت فرما رہے تھے دنیا تو کافر کو بھی ملی ہے, یہ تو ملنی ہی ملنی ہے. میرے بعد سے فرمایا کرتے تھے رزق کا مقصود واسطہ, رزق میرے اللہ نے انسانی مخلوق کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے ہر ایک کا لکھ دیا ہے. معارف القرآن میں میں نے پڑھا ہے میرے اللہ کریم نے انسانیت کو تخلیق فرمانے سے 50,000 سال پہلے ہر بندے کی تقدیر, اس کا رزق, اس کی روزی, اس کی عزت, اس کی ذلت, اس کی جائے پیدائش, اس کا آخری ٹھکانہ, یہ 50,000 سال پہلے لکھ دی. اس میں نہ تبدیلی آ سکتی ہے نہ آئے گی. لا تبدیل کلمات اللہ, اللہ کے کلمات کبھی تبدیل نہیں ہوا کرتے, وہ اٹل ہوا کرتے ہیں. وہاں کوئی مسٹیک یا کوئی کجی خامی نہیں ہے, اس سے علم محیط ہے اللہ کو وجود کا, کوئی کسی قسم کے شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے. حضرت دعا کرتا ہوں میرے ایک بھائیوں کے صدقے اللہ میری بھی مدد کروا دے, میرے بزرگوں کی بھی مہربان ہیں. جملہ جتنے پوچھتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام کا, سب کی میری امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی احمد آنے والے آخر مسلمان کی اپنی رحمت کے بدان سے بخشش فرمائے. ہم بھی بھگوان کو سفر جمیل کی دولت سے نوازے, اور تمام احباب فضل الرحمان کے لیے خصوصی دعا فرمائے. اللہ اس سے اپنی رحمت سے تمام ذمہ داریاں پوری کروائے, اپنے غیر کے قدم سے ابھی کبھی چیز کی تنگی نہ دے, اس کو کبھی کسی آزمائش امتحان میں نہ ڈالے. ہمارے جملہ احباب جو یہاں تشریف لائے ہیں, جتنے علماء, بزرگان, احباب گرامی, میں ان کے بڑے بھائی ہونے کے ناطے آپ تمام احباب کا شکر گزار ہوں. آپ نے ان سے محبت کا اظہار فرمایا. دنیا میں سب سے قیمتی چیز وقت ہے, آپ نے وقت نکالا اور یہاں تشریف لائے. جہاں تک آپ لوگوں نے بات سنی, اپنی تمام ضروریات سے کچھ ڈالا, اللہ سب لوگوں کا آنا قبول فرمائے اور آخرت میں جنت الفردوس میں حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے ہم سب کو حوض کوثر نصیب فرمائے. آخرت کی تمام منزلیں آسان فرما لے. آخری وقت میں زبان پر لا الہ الا اللہ محمد اللہ جاری کرا دے. میرے بھائی محترم, آخری دن سے پہلے ایک بچی یہاں سے فارغ التحصیل کر گئی تھی دورہ دیش کا کے گلی, ان کے والدین نے اہتمام کیا اپنی بچی کو وہاں گھر پہ آمین کرانے کا, تو ویل چیئر پر تشریف لے گئے. کبھی یہ نہیں کہا کہ میں بڑی تکلیف میں ہوں,
ان کو دعا کا کھیل واپس تشریف لائے. جیسے حضرت فرما رہے تھے ہم کے صاحب کا نمبر بنا دیا, ان سے بھی ملاقات ہوئی. اس رات اپنی گھر والی سے کہا, فضل الرحمان ہمیشہ رات کے 1 بجے 2 بجے تک ابو کی خدمت کرتا تھا, اس کے بعد بھی اجازت دے دیں کہ فضل الرحمان اب جاؤ آرام کر, لوگوں کو صبح بند کر تمام مشاغل کے لیے جانا ہے. تو یہ جو گھر آتا اس رات انہوں نے ان کی والدہ سے کہا کہ آج فضل الرحمان کو فون کر لو, آج میری طبیعت کو سکون ہے, آج آرام کر لے, آج تکلیف نہ کرے. پھر 11 بجے کے قریب ان کی طبیعت خراب ہوئی تو انہوں نے کہا یہ ذرا تکلیف ہو رہی ہے, فضل الرحمان کو فون کر دو. انہوں نے فون کیا, فضل الرحمان اور ان کی زوجہ دونوں گئے. فرمانے لگے یہ ذرا پیٹ میں درد محسوس ہو رہا ہے, سنو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, رب بالخیر والرحم انت ارحم الراحمین. یہ پڑھ کر قابل طرف منہ کر کے سو گئے. پھر یہ پکارتے رہے ابو ابو, لیکن ابو تو خالے کر کے ایک بار جا چکے تھے. بس یہی حسد لے کر کے 1-2 منٹ کبھی کوئی مسئلہ نہیں بنا. بس اتنا کہا سم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ رب خیر والرحمن خیر الرحمین, بس اتنا جملہ کہا. کر لوں گا کیسے ہو گئے اب چلے گئے. اللہ سب سے تو مجھے ہمارے گھر دیکھ گئے, اللہ ہمارے کبھی کمائی کو بھاؤ کرنا, اللہ سب کو شکر کو کرنا ہے. بس اب ضرورت نہیں ہے بات کرنے کی, آپ میرے لیے دعا کریں, اللہ ہمارے تمام گناہوں سے اللہ کو معاف کر. میں آپ سب کے لیے اللہ سے یہی مانگتا ہوں, اللہ سب کو نواز دے, آپ کے بچوں پر آپ کے بیوی بچوں پر سب کو رحم کے فرمائے. اللہ یہ اپنے دین کے کام کو تاکہ ہمیں کیا بات یاد جو ساری رکھے, اللہ ان کے اوپر پیر میرے میرے خاندان کی میرے بزرگوں کی بھی مدد کرنا ہے. جو کوئی کمی ہوتا ہی ہے تو وہ بڑا سخی ہے, اپنی رحمت سے معاف کرنا ہے. کیونکہ وہاں دم مارنے کی جگہ نہیں ہے, وہاں قابلیت کی کوئی گنجائش نہیں ہے. پہلے صفائی سے فرمایا کرتے تھے عطا اللہ بھائی, وہاں تو صرف قبولیت کی بات ہے, قابلیت کی بات نہیں ہے. اللہ قبولیت فرمائے, اللہ میں معاف کرنا ہے. اللہ پیارے حبیب کی بیان صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے آپ روزے کو اثر عطا فرمانے عطا کرنے یہی کہتا ہوں. اللہم اذلنا تحت ظل عرشك یوم لا ظل ظل عرشك ولا واقع الا وجهك واسقنا من فضل نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنية مرية لا اظما بعدها ابدا واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.